वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं हूँ अरीज और आप हैं इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल अरीशा नावल्स पे। आई नो और मेरे सारे रीडर्स वेट कर रहे थे कि कब वो इसमें सेकंड पार्ट आएगा। यार सुबह असल में आंख देर से ज़रा खुली है और फिर यूनिवर्सिटी भागने की कोशिश में ना मैं एपिसोड रिकॉर्ड नहीं कर सकी। कल तो मैं बहुत जल्दी उठ गई थी तो मैं जल्दी में कर ली थी, लेकिन आज मेरी जाकर आँख ही सुबह 10 बजे जाकर खुली है, तो उस हिसाब से मैं ऑलमोस्ट लेट थी और फिर मैं भागने का काम पकड़ लिया मैंने, तो उसकी वजह से नहीं कर सकी। तो ये कमेंट्स में जो लोग ओवर स्मार्ट बनते हैं कि हम तो दूसरी किस्त के वेट में, तो आप लोगों में बता चुकी हूँ 50,000 सब्सक्राइबर पूरे करो फिर आएगी दूसरी किस्त। इतनी जल्दी नहीं बैठे बिठाए आ जाएगी, बड़ी भाई मेहनत लगती है और बहुत मेहनत लगती है। तो पहले आप मेरी डिमांड पूरी करो ना कि अगर मैं आपके लिए इतना कुछ कर रही हूँ, अपना करियर दांव पर लगा कर एक साथ 3 नॉवल लिख रही हूँ, तो कम से कम आप लोग थोड़ी बहुत तो दिखा ही सकते हो ना। और जो लोग कमेंट करते हैं ना, उनका पता चल जाता है कि किसने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ और किसने नहीं किया हुआ। तो ये कमेंट में ड्रामे बाजियाँ नहीं करनी आप लोगों ने। तो हम दूसरी किस्त रिकॉर्ड कर लेते हैं, क्योंकि आई नो आप लोग वेट कर रहे होगे। तो थैंक यू सो मच, मुझे उम्मीद नहीं थी आप इतना अच्छा रिस्पॉन्स दोगे। मुझे लगा था कि सब लोगों ने पढ़ लिया है, अब कौन वॉइस में सुनेगा, लेकिन फिर भी यार अच्छा खासा रिस्पॉन्स आ गया। तो यार चलो आ जाओ हम शुरू करते हैं आज की एपिसोड। सबसे पहले तो एक बात मैं क्लियर कर दूं, जो कि हमारे रोयाम साहब हैं वो तोतू बातें करते हैं और तोतू बातें मैं नहीं करती हूँ, इसलिए मुझे तोतू बातें करते हुए बड़ी मुश्किल पेश आ रही है, लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए कुछ भी। तो लेट्स स्टार्ट आज की एपिसोड। जुनून यारम किस्त नंबर 2, तहरीर अरीज शाह। सोनू दानो शाही तो यहाँ नहीं आ सकती, हम पली को बुला लेते हैं तुम्हारा न्यू दर्द दिखाने के लिए। सोनू जानो साईं तो यहाँ नहीं आ सकते, हम परी को बुला ले तुम्हारा न्यू होम दिखाने के लिए। वो अपने छोटे से बाथरूम में बैठा इससे सवाल जवाब कर रहा था, जबकि सोनू ने अपनी दुम हिलाकर इसके आइडिया को सराहा था। तो फिर चलो आओ हम पली तो फ़ोन देते हैं। हाँ तो फिर चलो आओ हम परी को फ़ोन करते हैं। वो जल्दी से इसके घर से निकलते हुए फ़ोन के पास आया था। सामने ही रू का फ़ोन पड़ा था, जिसमें कभी किसी तरह का पासवर्ड लगाने की ज़हमत रूह ने नहीं की थी। वो जल्दी हाथ मारता इस पर से व्हाट्सएप की ऐप खोलते हुए सामने व्हाट्सएप नंबर पर लगी दर्द की तस्वीर वाला नंबर ओपन कर चुका था। हेलो खलूसियो, हेलो खरूस दियो। वो फ़ोन अपने कान से लगाता मुंह के डिज़ाइन बनाते हुए बोला था। बोलो मेरे छोटे से रकीब, क्यों फ़ोन किया है? इसे सोई जागी आवाज़ अपने कानों में सुनाई दी थी। मेरी पली तो भेजो, हमने सोनू का न्यू होम लिया है, इसको दिखाना है। मेरी परी को भेजो, हमने सोनू का न्यू होम लिया है, इसको दिखाना है। इसने एक ही सांस में पूरी बात बताई थी। वजह पसंद नहीं आई मुझे। दूसरी तरफ से दर्क ने नाक से मक्खी उड़ाई थी। मतलब आप नहीं भेजोगे? मतलब आप नहीं भेजोगे? इसकी मासूमियत बड़ी आवाज़ पर इसकी मासूमियत बड़ी आवाज़ उसके कानों से टकराई तो दर्द के मुंह से बेसाख्ता माशाअल्लाह निकला था। नहीं, मैं नहीं भेजूँगा। इससे बड़ी वजह लेकर आओ। सिर्फ घर दिखाने के लिए इतनी दूर लेकर आऊँ इसे? इसने एक नज़र अपने बिल्कुल साथ सोई इस नाजुक सी जान को देखा था, जो इसकी शिद्दतें सहते बड़ी बुरी तरह से थकी हारी पड़ी थी। वो आहिस्ता से इसके गर्दन में मुंह छुपाता रोयाम को बड़ी वजह ढूंढने का हुक्म जारी कर चुका था। सोनू खलूसियो तो तय रहे हैं कि बली वदा होनी चाहिए। ये भी तो बली वदा है, तुम्हारा
न्यू धर लिया है, मामू तो मान ही नहीं रहे। सोनू, खरूस दियो तो कह रहे हैं कि ये बड़ी वजह होनी चाहिए। ये भी तो बड़ी वजह है, तुम्हारा न्यू घर लिया है, मामू तो मान ही नहीं रहे। वो मासूमियत से कहता उसे देखने लगा था जब सोनू ने हल्का सा भौंक कर जैसे इसे वजह दी थी, और वो अगले ही लम्हे अपने नन्हे से हाथ से चुटकी बजाता जिसकी कोई आवाज़ नहीं आई थी, दोबारा से फ़ोन अपने कान से लगा चुका था। सोनू का बर्थडे है, सोनू का बर्थडे है, इसने अगले ही लम्हे वजह बताई थी। अच्छा तो भांजे साहब, सोनू का बर्थडे है, सोच लिया आपने, कितने स्मार्ट हो, 1 मिनट में बहाना तैयार कर लिया अपनी बड़ी को बुलाने का। ठीक है, मैं तुम्हारे सोनू की बर्थडे पार्टी में इनवाइटेड हूँ या नहीं, इसने सवाल किया था। नहीं, रोयाम का बेसाख्ता जवाब आया। अच्छा जी, तो छोटे मियाँ, अगर मैं शामिल नहीं हो सकता तो मेरी बीवी भी नहीं हो सकती, आप अपनी गर्लफ्रेंड किसी और को बना लें, इसने नाराज़गी से कहा। अच्छा, आप भी आ जाए ना, यम्मी यम्मी चॉकलेट केक मिलेगा। अच्छा, आप भी आ जाएं, यम्मी यम्मी चॉकलेट केक मिलेगा। इससे पहले कि वो फ़ोन बंद करता, रोयाम एहसान करने वाले अंदाज में बोला, जबकि डर का कहका बेसाख्ता था। खैर, इसने अपने भांजे की पार्टी में ख़ुद को ज़बरदस्ती इनवाइट कर लिया था। ठीक है, टाइम बता दो कब तक आना है, हम टाइम पर पहुंच जाएंगे। वो मज़ीद इससे लंबी बात करना चाहता था, इसलिए फजूल के सवाल करने लगा। हालांकि वो जानता था कि किसी किस्म की कोई पार्टी नहीं है, वो मामा बताएंगी। इसने जैसे सारा बिल रुख पर भारा था। चलो ठीक है, ये अहम डिस्कशन मैं तुम्हारी माँ से कर लूँगा। आज ही पार्टी है, इसने एक और सवाल किया। हाँ आज ही है, हाँ आज ही है, रोयाम ने फ़ौरन से जवाब दिया था। ठीक है, बाकी तफसील मैं तुम्हारे बाप से ले लूँगा। वो इसे बाय करते हुए फ़ोन बंद कर चुका था, क्योंकि रोयाम कब से बात ख़त्म करने की कोशिश कर रहा था ताकि वो सोनू के साथ खेल सके। वो पूरी तरह से रूह के नाजुक से वजूद में गुम अपनी तलब पूरी कर रहा था, जबकि मुसलसल बजते फ़ोन ने अब की दफ़ा इसे गुस्सा दिला दिया था। इसने सिर्फ निगाहें उठाकर रूह के चेहरे की तरफ देखा था, जिसने अगले ही लम्हे फ़ोन की तरफ इशारा किया। फ़ोन बज रहा था, इसमें इसका क्या कसूर था? तुम दोनों भाई बहन प्लानिंग तो नहीं करते हो कि जब मैं तुम्हारे करीब आता हूँ मेरा ये साला फ़ोन करना शुरू कर देता है। वो गुस्से से इसे घूर कर फ़ोन अटेंड करने लगा था, लेकिन इसे वापस लाने के लिए जबकि मौका पाते ही रूह फ़ौरन इसकी पनाहों से निकल गई थी, लेकिन इसे वापस लाने के लिए रूह की यारम की नीली निगाहों का एक इशारा ही काफ़ी था। इसने बस एक नज़र इसे देखा था और वो फिर वापस से खामोशी से उसके करीब लेट गई। बोलो साले, सुबह सुबह और कोई काम नहीं है क्या? वो फ़ोन कान से लगाता इससे पूछने लगा था, जो चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट सजाए इसके चिढ़ने पर महसूस हो रहा था। अरे यारम, मैं तो बस ये पूछ रहा हूँ कि पार्टी कितने बजे है, ये ना हो कि मैं लेट हो जाऊँ। अगर लेट हो गया तो तुम्हारा बेटा मुझसे नाराज़ हो जाएगा, इसने मासूम बनते हुए कहा।
تو پارٹی کا ذکر سن کر اس نے روح کو دیکھا تھا۔ کون سی پارٹی؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ جبکہ اس کے سوال پر جہاں روح حیران تھی وہیں دورک کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ ارے جیجو، تمہارے گھر تمہارے کتے کی برتھ ڈے پارٹی ہے۔ تمہارے بیٹے نے اسپیشلی انوائٹ کیا ہے مجھے۔ پارٹی میں یمی یمی چاکلیٹ کیک بھی ہوگا۔ اس نے تفصیل بتائی تھی۔ کیا سچ میں اتنے برے حالات آ گئے ہیں میرے کہ میں اس کتے کی برتھ ڈے پارٹی مناؤں گا؟ اب کی دفعہ وہ روح کو دیکھتے ہوئے بولا تھا، جبکہ اس کی بات سن کر روح بھی حیران تھی۔ ابھی 2 ہفتے پہلے ہی تو ریان نے اس سے زبردستی کیک بنوایا تھا اور کہا تھا کہ شونو کی برتھ ڈے ہے۔ شونو کی برتھ ڈے اتنی جلدی واپس آ گئی؟ اتنی جلدی تو خود ریان کی برتھ ڈے بھی واپس نہیں آتی، جس کو ہر ماہ برتھ ڈے کیک چاہیے ہوتا تھا۔ یارم، شونو کی برتھ ڈے ابھی 2 ہفتے پہلے منا چکے ہیں۔ روح نے اسے یاد کروایا تھا۔ اس کی برتھ ڈے پارٹی پر ریان کے سارے ٹوئز انوائٹڈ تھے۔ لیکن یہ کون سی برتھ ڈے پارٹی تھی جس میں اس کے رشتہ دار بھی سارے انوائٹ ہو گئے تھے؟ یارم، مجھے یہ سب کچھ نہیں پتا۔ میں تو صرف تم سے ٹائم کا پوچھنے کے لیے فون کر رہا ہوں۔ کتنے بجے آؤں میں برتھ ڈے پارٹی پر؟ 5 بجے آ جاؤں کیا؟ اب کی دفعہ سوال کیا گیا تھا۔ ہاں آ جاؤ۔ اب اس گھر میں کتے کی برتھ ڈے پارٹی پر انسان انوائٹڈ ہوں گے۔ آ جاؤ پورے 5 بجے۔ وہ فون رکھتے ہوئے بات ختم کر گیا تھا، جبکہ روح اس کے کسرتی وجود میں چھپی مسکرا رہی تھی۔ کتنا اچھا ہے نا میرا بچہ؟ کتنے دنوں سے ہم سب نے گیٹ ٹوگیدر نہیں کیا۔ اسی بہانے سب کو بلا لیں گے اور ساتھ میرے بچے کی خواہش بھی پوری ہو جائے گی۔ اس کے لیے یمی یمی سا چاکلیٹ کیک بھی بنا دوں گی، وہ خوش ہوتے ہوئے بول رہی تھی، جبکہ یارم کندھے اچکا گیا۔ مطلب سچ میں اب اس گھر میں کتے کی سالگرہ منائی جائے گی؟ ڈیول، پلیز ایک دفعہ، میں صرف تم سے ایک دفعہ ملنا چاہتا ہوں۔ یہ بات مل کر ہی میں تم سے کر سکتا ہوں۔ فون پر یہ بات میں تمہیں بتانا میرے لیے بہت مشکل ہے۔ پلیز سمجھنے کی کوشش کرو۔ صرف ایک دفعہ، صرف ایک بار مجھ سے مل لو۔ دیکھو میری جان کو خطرہ ہے۔ کبھی بھی وہ لوگ مجھے مار ڈالیں گے۔ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے جس سے میں اپنی حفاظت کر سکوں، لیکن مرنے سے پہلے وہ سارے ثبوت تم تک پہنچانا میرے لیے بہت ضروری ہے۔ دیکھو ڈیول، میں جانتا ہوں میں نے بہت گناہ کیے ہیں، میں نے بہت غلط کیا ہے، لیکن اس دفعہ میں غلط نہیں ہوں۔ صرف ایک دفعہ تم سے مل لوں۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں میں تمہیں آئندہ کبھی بھی ڈسٹرب نہیں کروں گا۔ میں نے بہت مشکل سے تمہارا فون نمبر حاصل کیا ہے۔ وہ آدمی بولے جا رہا تھا، جبکہ موبائل اپنے کان سے لگائے وہ سامنے سوئمنگ پول میں نہاتے ریان اور شونو کو دیکھ رہا تھا، جو پوری طرح سے ایک دوسرے میں مگن تھے۔ چلو ریان بیبی، باہر آ جاؤ، بس اتنی سوئمنگ کافی ہے آپ کے لیے، سردی ہو جائے گی۔ چلو آؤ شونو۔ تھوڑی ہی دیر میں روح نے ان دونوں کو باہر نکلنے کے لیے کہا تھا۔
لائٹ پنک کلر کی گھٹنوں سے ذرا اوپر آتی فراک کے ساتھ چوڑی دار پجامہ اور اس کے اوپر لمبا سا دوپٹہ جو اس وقت اس نے گلے میں ڈال رکھا تھا۔ بالوں کو اس نے چوٹی کی صورت میں پیچھے قید کیا ہوا تھا، لیکن پھر بھی چہرے پر بہت سارے بالوں نے اپنا پہرا جمایا تھا۔ اس کے بالوں کو دیکھتے ہوئے اچانک ہی اسے لیلا پر غصہ آیا تھا۔ ہاں، وہ اسے زبردستی پارلر لے کر گئی تھی، یعنی کہ اس نے اس کے بال کٹوائے تھے۔ وہ تفصیل سے اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ آج صبح بھی اس کے ننھے ننھے سے بال اس کے چہرے پر آ رہے تھے، جو اوپر کی طرف پن کی صورت میں اس نے قید کر رکھے تھے۔ اس وقت اس کی قربت کی خماری اس پر پوری طرح سے حاوی تھی، لیکن اس وقت وہ اپنے سیکرٹ روم کے بڑے سے شیشے کی دیوار کے سامنے رکے بالوں کی چھوٹی چھوٹی لٹوں کو اس کے چہرے پر دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں بعد میں تم سے اس بارے میں بات کروں گا۔ اس نے فون کہتے ہوئے فون کاٹ دیا تھا، جبکہ امجد جو نہ جانے کیا کیا بول رہا تھا، اس کے فون کاٹنے پر مایوس ہو گیا۔ مما پلیز واش روم کھول دو، اب نہیں کریں گے شرارت، پلیز بابا کو معافی دے دو۔ وہ دونوں دروازے پر کھڑی اس کی منتیں کر رہی تھی، جبکہ وہ آرام سے کچن میں ناشتہ بناتے اس کی باتوں کو پوری طرح سے اگنور کرتے ہوئے اپنے کان میں ہیڈ فونز لگا چکی تھی۔ ماما، پیاری ماما، آپ سے کام نہیں ہوتا نا؟ لائیے، میں آپ کو پراٹھوں کے لیے پیڑے بنا کر دیتی ہوں۔ عنایت نے کسی فرمانبردار بچی کی طرح آٹے کے پوٹ سے تھوڑا سا آٹا کھینچ کر نکالا تھا، جس پر لیلا نے اسے گھور کر دیکھا۔ اس نے فوراً ہی آٹا واپس رکھ کے اپنے ہاتھ واش بیسن سے صاف کرتے ہوئے کچن سے باہر دوڑ لگائی تھی۔ سوری بابا، میں بھی آپ کی ہیلپ نہیں کر سکی۔ عنایت نے بھی واش روم کے دروازے کے باہر رکھے چھوٹے سے ٹول پر مہر کے ساتھ بیٹھتے ہوئے اسے بتایا تھا، جبکہ اندر بیٹھا خضر اب سوائے انتظار کے اور کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اسے ضرورت ہی کیا تھی؟ اگر ان دونوں کی اسکول سے شکایت آئی تھی کہ وہ ہوم ورک کر کے نہیں آئی، تو اسے کیا ضرورت تھی لیلا کو یہ کہنے کی کہ کم سے کم ان کا ہوم ورک تو کروا کر بھیجا کرو۔ ہاں، اسے کیا ضرورت تھی لیلا سے پنگا لینے کی؟ حالانکہ وہ جانتا تھا کہ اس کی بیٹیاں لیلا کے ہاتھ چڑھتی ہی نہیں ہیں۔ وہ جانتا تھا کہ قصور بے شک سارا لیلا کا ہو، لیکن پھر بھی قصور اسی کا تھا۔ وہ کیسے بھول گیا تھا کہ بے شک لیلا ان کی ماں تھی، لیکن وہ ایک ہٹلر ماں بھی تھی، اور اس سے کہیں زیادہ وہ ایک ہٹلر بیوی تھی، اور اس سے بھی کہیں زیادہ وہ ایک لیڈی ڈیول تھی، اور لیڈی ڈیول کا مقام اس نے خضر پر ہی ہاتھ آزما کر حاصل کیا تھا۔ وہ بیٹھا انتظار کر رہا تھا جب اچانک ہی وہ کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ دونوں اٹھ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ تیزی سے بھاگتے ہوئے اندر آئی تھی، اور جلدی سے اس نے واش روم کا دروازہ کھولتے ہوئے پھولی ہوئی سانسوں سے فون اس کی طرف بڑھایا تھا۔ جبکہ وہ اپنا فون اسے کیوں دے رہی تھی، وہ کنفیوز تھا
اس کی شکل دیکھنے لگا، لیکن اسکرین پر چمکتے ڈیول کے نام پر اس نے آئی برو اچکا کر اشارن پوچھا تھا کہ آخر مسئلہ کیا ہے۔ ہزر، مائی بیبی، مائی لو، مائی ڈارلنگ، پلیز بچا لو مجھے۔ میں کل روح کو اپنے ساتھ پارلر لے کر گئی تھی اور وہاں پر میں نے غلطی سے اس کے بال کٹوا دیے۔ یار وہ بہت پیاری لگ رہی تھی اس ہیئر کٹ میں، تو مجھے لگا کہ اس کو بھی دنیا کے ساتھ ساتھ چلنا چاہیے، تھوڑا سا فیشن کرنا چاہیے اور تھوڑا سا مجھے لگا کہ اس کو بھی دنیا کے ساتھ ساتھ چلنا چاہیے، تھوڑا سا فیشن کرنا چاہیے، اور تھوڑا سا فیشن کے چکر میں نے اس کے بال تھوڑے سے آگے سے کٹوا دیے، بالکل تھوڑے سے کٹوائے تھے۔ اور اب یارم مجھے فون کر رہا ہے۔ میں نے تمہارے فون پر روح کو فون کر کے پوچھا تھا کہ یارم مجھے فون کیوں کر رہا ہے، تو اس نے آگے سے کہا کہ وہ نہیں جانتی، لیکن وہ اسے کافی سرد نگاہوں سے دیکھ رہا ہے۔ مطلب اس نے اس کے بال دیکھ لیے ہیں، حالانکہ میں نے اس کمینی کو کہا بھی تھا کہ بال اوپر سے پن کر کے رکھے اور بالکل بھی چہرے پر نہ آنے دے، ہم صرف یہ فیشن لیڈیز کے بیچ کریں گے۔ لیکن اس کو سکون نہیں ہے، تم مانو نہ مانو وہ یارم کو اپنے بال دکھا چکی ہے، اور اب وہ یارم فون سے ہی مجھے گنجا کر ڈالے گا۔ پلیز مجھے بچا لو مائی ہسبینڈ، مائی شوہر، مائی پتی پرمیشور، پلیز پلیز پلیز۔ وہ منتیں کر رہی تھی، جبکہ صبح سے جو اس کی منتیں کر رہا تھا اب پرسکون سا ہو کر بازوؤں کو فضا میں اسٹریچ کرتے ہوئے ایک بھرپور انگڑائی لیتا واش روم سے نکل کر بیڈ پر نیم دراز ہوا تھا۔ عنایت مہر، یار مجھے بیٹھے بیٹھے ٹانگوں میں درد ہو گیا ہے۔ اس نے ہلکے سے اپنی ٹانگوں کو دبایا تھا، جبکہ فون عنایت کے ہاتھ میں پکڑاتی وہ اچھل کر بیڈ پر آتی تیز تیز اس کی ٹانگوں کو دبانے لگی تھی، جبکہ اس کی دونوں بیٹیاں مزے سے اس حسین منظر کو فون میں ریکارڈ کر رہی تھی، کیونکہ ایسے منظر تو کبھی کبھی ہی دیکھنا نصیب ہوتے تھے ان کو جب ان کا باپ حکومت کرتا تھا۔ ویسے تو اس گھر میں صرف لیلا ہزر احمد کی حکومت چلتی تھی۔ سو گائز، یہ تھی آپ کی سیکنڈ ایپیسوڈ، پارٹ 2، فرسٹ ایپیسوڈ کا پارٹ 2۔ ہم ملیں گے آپ کو فرسٹ ایپیسوڈ کے پارٹ 3 کے ساتھ۔ کوشش تو میری یہ رہے گی کہ کل تک دے دوں، لیکن اگر کل تک نہیں دے سکی تو بھی اٹس اوکے، پرسوں تک دے دوں گی آپ لوگوں کو۔ تو میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنی ٹائٹ کو دیں اجازت اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔